اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم علم نشرہ چینل کے ویورز کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے، اللہ کریم کے فضل و کرم سے، اللہ کریم کی رحمت سے، اور اس رمضان المبارک کے مہینے کے فضیل و برکات سے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ کریم آپ سب کو خوش اور آباد رکھیں، اپنے گھروں میں ہمیشہ خوش رکھیں، آمین یا رب العالمین۔ ہمارا جو آج کا وظیفہ ہے وہ مشکلوں میں آسانی کے لیے ہے، جو رکے ہوئے کام ہیں ان کے لیے ہے۔ آپ اس وظیفے کو پورے یقین سے، خلوص نیت سے اور اللہ پر توکل کے ساتھ کیجئے، انشاء اللہ تعالیٰ اللہ رب العزت آپ سب کی دعائیں قبول فرمائیں گے، اور اس وسیلے سے، اس پڑھائی کے، اس وظائف کے وسیلے سے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ رب العزت آپ کے رکے ہوئے کام میں آسانی فرمائیں گے۔ چلتے ہیں ہم وظیفے کی طرف۔ ہمارا جو آج کا وظیفہ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے کسی بھی وقت جب آپ کو آسانی ہو، روزے میں یا روزے افطاری کے بعد جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ کر سکتے ہیں، آپ نے اول آخر درود ابراہیم پڑھنا ہے، اور درمیان میں آپ نے 11 تسبیح پڑھنی ہے، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم و اتوب الیہ۔ آپ یہ پڑھیے، انشاءاللہ تعالی اس کی برکت سے آپ کے رکے ہوئے کام انشاءاللہ ہو جائیں گے، ہر کام میں اللہ کریم آسانی کریں گے اور اللہ پاک خیر و برکت کریں گے۔ یہ رمضان المبارک کا پہلا پیر آ رہا ہے، اس دن سے آپ شروع کر لیجئے اور آخری روزے تک آپ کیجئے، انشاءاللہ تعالی آپ کو بہت فائدہ ملے گا انشاءاللہ۔ آخر میں آپ سب کے لیے دعا ہے کہ اللہ کریم آپ سب کے گھروں میں آسانیاں کریں، اچھی صحت کے ساتھ اللہ کریم آپ سب کو خوش رکھیں، آباد رکھیں۔ ہمارے لیے بھی آپ دعا کیجئے، اللہ کریم سب دنیا پہ خیر کریں اور سب کے گھروں میں خیر و برکت دیں اور آسانیاں کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔